Okay, I'm sitting in the campaign office of Barrister Iftikhar Gilani, who was one of the main, one of the two candidates fighting in this by-election, which corresponds to the capital, Muzaffarabad. And we're about an hour after polling has closed, and I have a few political workers here who've been working hard over the past 15 or 20 days in trying to run the campaign of Barrister Iftikhar Gilani. So I'm just going to ask them a few questions to try and get some sort of idea on how they feel about the pending result, which should be coming out in a couple of hours or so. Janabi Ali, main aap logon se ye poochna chahta hu ki ye jo aapne campaign chalai hai, theek hai, isme aap thoda sa tareeqekar bataye ki aap zahir awam ke paas jaate hain, theek hai, unse baat karte hain, awam ki taraf se aapko kya feedback mila hai, unke jo mamlaat hain, masail hain, unki jo umeedein hain, kya kuch aapko mehsoos hua? Hamari jo election campaign thi wo badi organized, badi nazam, sare youth aur nauzwan the. Jab hum public mein gaye, public masses mein hamari corner meeting hui hai, to wahan pe jo sabse bada radd-e-amal tha, khusus jo Sara Dik sahab ke hawale se aur unke farzand ke hawale se, wo sabka unka jo history hai yahan ki government ki جی وہ زلزلے سے متاثرہ لوگوں کے ساتھ ان کا رویہ تھا, اس میں لوگوں نے بڑا سخت رد عمل کا اور برہم کا اظہار کیا, اور اس کا نتیجہ آج ہم یہاں الیکشن میں رزلٹ کے سامنے سے دیکھ بھی رہے ہیں. تو لوگوں کی لوگوں کی امیدیں بہت, ایسپریشن ہیں, ان کی توقعات بہت زیادہ ہیں, مسائل میں گرے ہوئے لوگ ہیں, اور زلزلے کے بعد ابھی تک جو ہے یہاں تعمیر نو کا کام, جو ہے ریکنسٹرکشن کا کام نہیں ہو سکا. ایک تو لوگوں نے بہت بڑا پہلے ڈیزاسٹر لوگوں نے وہ فیس کیا, اس کے ساتھ ہی دوسرا ڈیزاسٹر زلزلے سے بھی بڑا, لوگوں کو یہ فیس کرنا پڑا کہ یہاں سے کیپیٹل شفٹ کر دیا جائے, کرنے کی بات ہوئی وہاں نوٹیفکیشن پر. یہاں لوگ غریب طبقہ ہے, زیادہ تر غریب لوگ ہیں, آزاد کشمیر کے غریب علاقے ہیں, جہاں لوگوں کے چھوٹے موٹے جو ہے وہ بزنس جو ہے وہ لگا ہوا ہے کیپیٹل کے, یہاں دفاتر کے ساتھ کسی کی ریڑھی ہے, کسی کی دکان ہے, کسی کا رکشہ ہے, کسی کی گاڑی ہے, تو یہ سارے ایشوز تھے یہاں پر. بڑے منصوبہ جات کو یہاں سے ٹرانسفر کرنے کی بات تھی, کرپشن تھی, لوٹ مار تھی, اس پہ لوگوں نے جگہ جگہ پہ جا کے مسائل یہاں پہ بے شمار ہیں. یہاں روڈ نہیں ہے, یہاں لوگوں کے پاس پینے کا صاف پانی نہیں ہے, مہنگائی ہے, بے روزگاری ہے, یہاں یوتھ بہت بڑی تعداد میں پڑھے لکھے نوجوان ماسٹر ڈگری ہیں, یہاں پہ روزگار ہے, یہ مسائل میں ایک اپنا رد عمل بتایا ہے. تو یہ کل اگر کوئی ان کی توقعات پورا نہیں اترے گا تو یہ رد عمل سول سوسائٹی کا جو رائے دنیا میں اس طرف بھی جا سکتا ہے. یہ ایک بہت بڑا رد عمل ہے یوتھ کا, نوجوانوں کا. آپ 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 لوگ کوئی دیگر بات کچھ کہیں گے مسائل, لوگوں کی امیدیں یا مسائل کے حوالے سے جو انہوں نے بات کی, اس میں کوئی اضافہ کرنا چاہیں گے؟ بس یہ کہ جو ہمارا جو یہاں پہ الیکشن کا جو آفس قائم رہا, اس کے بعد جو ہم پبلک کے اندر گئے, تو انہوں نے یہی تاثر دیا کہ یہ جو ہمارے پک سے مظفر آباد کے ڈیولپمنٹ کے حوالے سے جو اتنے عرصے سے اس کی ڈیولپمنٹ رکی رہی ہے, اس حوالے سے انہوں نے کہا کہ یہ بہت بڑا یعنی مسئلہ ہے مختلف, یعنی جو ہمارے ادھر سے اسپتال کا ہے اور دیگر جو مسائل ہیں, اس کے لوگوں نے کہا کہ تقریباً اتنے عرصے سے زلزلے کے بعد اس طریقے سے مظفر آباد کی ڈیولپمنٹ نہیں ہو سکی جس طریقے سے ہونی چاہیے تھی. تو یہ لوگوں نے کہا کہ اس طریقے کے جو مسائل تھے, اس پر انہوں نے بہت زیادہ لوگوں کا فوکس رہا کہ یہ جو ہمارے مسائل ہیں, بنیادی مسائل ہیں, اسکول کے مسائل ہیں اور دیگر مسائل ہیں, بچوں کے مسائل ہیں, سڑک کے مسائل ہیں, کسی پر اتنی زیادہ یعنی توجہ نہیں دی جا سکی جس طریقے سے دینی چاہیے تھی. زلزلے کے بعد ماسٹر پلان کا ادھر تھا کہ ماسٹر پلان پر عمل کریں گے, ادھر بعد کی ڈیولپمنٹ کریں گے, لیکن اس طریقے سے نہیں ہو سکی. اوکے, آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ عوام کو ایک ایسے لیڈر کی ضرورت تھی جو مفاد پرستی سے بالا تر, اور اس لیے انہوں نے مطلب سب نے اچھا رسپانس دیا, راجہ فاروق حیدر صاحب کی وجہ سے, بیرسٹر صاحب کی وجہ سے. ایسا لیڈر چاہیے تھا مطلب جو حکومت میں آ کے جو عوام کے مسائل حل کرے. اس سے پہلے میرے خیال میں سب مفاد پرستی تھی, جو بھی سیاست دان آیا اس نے اپنے مفاد دیکھا. دیکھیں, ہم اکثر یہ دیکھتے ہیں کہ الیکشن جو پروسیس ہوتا ہے اس میں جو ایک دوسرے کے مقابل جو ہوتے ہیں کینڈیڈیٹس ہوتے ہیں, تو اکثر یہ ہوتا ہے کہ وہ پچھلے سابقہ جو حکومتیں ہوتی ہیں ان کی کچھ تنقیدیں کرتے ہیں اور کچھ عوام کو کچھ امیدیں دینے کی کوشش کرتے ہیں. تو جو امیدیں آپ کی پارٹی نے یا آپ کی کینڈیڈیٹ نے عوام کو دی ہے, کیا وہ استعداد یا وہ ان کے پاس وہ اختیارات ہیں جن سے وہ لوگوں کے مسائل حل کر سکیں؟
دیکھیں حال اگر یہ اپوزیشن سب سے زیادہ مسائل حل کروا سکتی ہے جی، لیکن اگر اپوزیشن میں رہ کے بھی ہم ان شاء اللہ انہوں نے یقینی کرائی ہے کہ مظفر آباد کے سارے مسائل ان شاء اللہ حل ہوں گے۔ صحیح، اب اس بات پہ کچھ اضافہ کر سکتے ہیں؟ دیکھیں، ایک غیر جانبدار اگر ہم تجزیہ کریں پاکستان کے اندر پوری طرح پارٹیز کا یا آزاد کشمیر کے اندر سیاسی کلچر کا، بدقسمتی سے یہ ایک ایسے دن ہمیں اعتراف کرنا چاہیے کہ ہمارے ملک میں ایک پولیٹیکل فیلئر ہے ہمارے پالیٹیشینس کا، کیونکہ وہ ایک خاص کلاس سے طلب کرتے ہیں پالیٹیشینس کا فیلئر، لیکن ایک تبدیلی کی بھی ایک سزا ہے وہ یہ فضا ابھی عوامی سطح پہ کچھ سوشل میڈیا کی وجہ سے یا الیکٹرانک میڈیا کی وجہ سے، سوشل میڈیا نیٹورکس ہیں، یہ کمیونیکیشن کا جو ایک سلسلہ بہت زیادہ بڑھا ہے، تو اسے ایک نوجوانوں کے اندر ایک جو ہے وہ ایک تبدیلی کی ایک سوچ، ایک فکر ہے، ان کے اندر اسپرٹ بھی ہے، ان کے اندر جذبہ بھی ہے، ان کے اندر فرسٹریشن بھی ہے اور اعتماد بھی ہے، یہ سارا ایک مکسچر ہے جو ایک تبدیلی کی طرف ہمیں لے کے جا رہا ہے۔ میں ایک مثال دینا چاہتا ہوں کہ راجہ فاروق حیدر صاحب جب پرائم منسٹر تھے اور اس کے بعد بھی انہوں نے کئی موقع پر مواقع جو پر انہوں نے یہ کہا کہ جو موجودہ آئین ہے وہ لوگوں کے مسائل کو حل کرنے کے لیے کافی نہیں ہے، اس میں کچھ تبدیلی آنی چاہیے۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس حوالے سے کچھ اسی اپوزیشن میں ہوتے ہوئے کچھ ایسا کوئی پریشر ڈیولپ ہو سکتا ہے اس سے؟ ابھی پاکستان کے اندر ایک ڈیبیٹ ہے، پروونشل اٹارنی کی بات ہو رہی ہے، ابھی ایف سی آر ختم ہوا ہے کھاٹا میں، ابھی گلگت بلتستان لوگوں کو حقوق ملے، تو ہمیں آج اس ٹائم پہ آزاد کشمیر لوگوں کے پاس یہ آئیڈیل ٹائم ہے کہ ہم اپنی آواز اٹھائیں، اور کشمیر کونسل جو ہے کونسل الیکٹڈ سامنے ہوا، اس میں سارے اختیارات تو کونسل کے پاس ہیں جی، کونسل ایک الیکٹڈ باڈی نہیں ہے، کشمیر کونسل نان الیکٹڈ باڈی ہے، مطلب الیکٹڈ براہ راست عوامی نمائندے جو ہیں وہ ہماری اسمبلی ہے، اس کے پاس اختیارات نہ ہونے کے برابر ہیں، ہمیں کونسل کنٹرول کر رہی ہے، تو یہ اس کو جب تک ہم تبدیل نہیں کریں گے اپنے جو منتخب عوامی نمائندے جب تک انہیں ہم بختیار نہیں کریں گے، یہ بات بالکل جانب نے بجائے ہے، اور ان کو اسی کی وجہ سے یہ سپورٹ مل رہی ہے ان کی طرف سے، مسلمانوں کی جو سپورٹ مل رہی ہے ان کے سبق کو مل رہی ہے کہ ایکس 74 میں ترمیم ہونی چاہیے، ہمارا جو ہماری اٹانمی جو ہے جو ہماری خود مختاری ہے یا ہمارے جو نمائندوں کے پاس اختیار ہیں، بالخصوص جو معاشی اختیارات ان کو زیادہ سے زیادہ دیے جائیں، یہ تبدیلی ضروری ہے، یہ اپوزیشن میں رہتے ہوئے اگر یہ اسٹینڈ کریں گے تو باقی جو پارٹیاں یہاں کی دیگر پارٹی کی لیڈرشپ کی مجبوری بنے گی، انہیں بھی اس میں اسٹینڈ لینا پڑے گا۔ ٹھیک ہے، میں آخری سوال، ہمارا ایک قومی سوال یہاں پہ ادھورا ہے کوئی 64 سال سے، 1947 سے لے کر آج تک ایک متنازع علاقے میں ہم رہتے ہیں، ٹھیک ہے، اس سلسلے میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کے جو کینڈیڈیٹ ہیں یا آپ کی جو پارٹی ہے اس پہ کچھ مطلب کام کر سکتی ہے، کوئی آواز اٹھا سکتی ہے، یا کوئی کسی قسم کا کوئی پلان عوام کو دے سکتی ہے اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے؟ جی، ہماری جو پارٹی ہے ان شاء اللہ کشمیر کاس کے حوالے سب سے اس کا جو ہمارے جو ہمارا جو ایجنڈا ہے یا ہمارا جو نسل ہے اس سے سب سے پہلے یہ کشمیر کے ان شاء اللہ کشمیر کے حوالے سے ہے کہ کشمیر کی جتنی بھی عوام سے ہو سکے اس میں ہم اس کے برباد کریں گے، کشمیر کے حوالے سے اس کے اس ایشو کو حل کرنے کے لیے اور اس کی آزادی کے حوالے سے زیادہ ہمارے فوکس ہیں کہ ہم جو مقبوضہ کشمیر کی جو آزادی ہے اس کے حوالے سے ہم بات کریں گے، کوشش کریں گے کہ صحیح۔ اوکے، میں آخری ایک شارٹ سا پوچھنا چاہتا ہوں کہ تھوڑی سی ایک بات کو بیلنس کرنے کے لیے تھوڑی سی تنقید کی بھی بات کرنی چاہیے کہ کافی لوگ عوام میں آپ کی پارٹی کے متعلق یہ کہتے ہیں کہ جی یہ انہوں نے غیر ریاستی جماعت کے ساتھ انہوں نے ایک یعنی کہ وابستہ جوڑا ہے، تو اس کے بارے میں تھوڑا سا شارٹ کیا دیکھیں، جو آزاد کشمیر کے لوگ ہیں ان کا ایک آئیڈیالوجیکل ان کی اٹیچمنٹ پاکستان کے ساتھ ہے، ان کی ایک آئیڈیالوجیکل نظریاتی اٹیچمنٹ پاکستان کے ساتھ ہے، اور یہ آج کی ایک تاریخی ان کے ساتھ اٹیچمنٹ ہے، لیکن اس میں جو مسلم لیگ نون کا ابھی کانسٹیٹیوشن بننا باقی ہے، یہ سارے کام سارا پرسنل کا باقی ہے، تو انہیں ہمارا جو فوکس یہی ہے کہ جو مسلم لیگ نون آزاد کشمیر میں اس کا الگ کانسٹیٹیوشن ہونا چاہیے، اس کا ریاستی تشخص ہونا چاہیے، وہاں پہ جو پاکستان کی مسلم لیگ ہے وہ سسٹر آرگنائزیشن کے طور پہ ہونی چاہیے، نہ کہ اس کی ذیلی تنظیم یہاں پہ ہو، ایک ریاستی تشخص جان کی جماعت ہے وہ بھی پہلے قائم تھی، یہ جو مسلم پارٹی میں تو پہلے پاکستان کی جماعت یہ بھی تو رہنے والے تھے، انہوں نے یہ لاتی والی جو اس پارٹی کے ساتھ کی اور مظفر آباد جو شہر کو انہوں نے یہاں سے جو مظفر آباد شہر والوں کے ساتھ سیاسی کھیل کھیلا ہے، بالکل ٹھیک ہے، پہلے واجب صاحب کو انہوں نے الیکشن کا
انہوں نے چھوٹ کھا لی اسلامباد نے کیا ہے سردار عتیق صاحب نے پرنسپل کے ساتھ بات ہو کر کے مظفر آباد شہر کو ایک خریدنا چاہ کہ یہ مظفر آباد شہر کو ایک اس سے پہلے وہ 5 سال حکومت میں رہے انہوں نے مظفر آباد شہر پر ایک کام بھی نہیں کیا. اب ان کا بیٹا کہتا ہے جی میں مظفر آباد شہر کے لیے یہ کروں گا وہ کروں گا, آپ کو کیا کرے گا؟ اب اگر وہ خدا پہلے تو جیتے ہی, اگر وہ جیت جاتا ہے پہلے تو وہ جیتے ہی, اگر وہ جیت جاتا ہے وہ کیا کرے گا؟ وہ تو ایک ایم ایل اے ہے. اگر وزیر اعظم اس کا باپ تھا اس ٹائم اس نے کچھ نہیں کیا مظفر آباد کے لیے, اب وہ کیا کرے گا؟ سب مظفر آباد والوں کے ساتھ سازشیں کی جا رہی ہیں اور نون لیگ کے ساتھ خصوصی جو ہمارے قائد ہیں فاروق حیدر صاحب شاہ غلام قادر صاحب ان کے ساتھ جو ہے ان کی پرانی کوئی دشمنی ہوگی میں نہیں کہہ سکتا, لیکن اس کی وجہ سے یہ ان کے خلاف ہے کہ ہم آباد آئے کیا کریں گے. ایسا کچھ شکریہ, مہربانی, بہت بہت شکریہ آپ سب لوگوں کا.